बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं नासिर खान और आप देख रहे हैं आमिल नासिर खान यूट्यूब चैनल। इस चैनल पर हम अपने तमाम भाई बहनों को खुशामदीद कहते हैं। परी को अपने घर पे बुलाएं और परी के लिए अपने घर में बैठकर अमल करें, और परी को अपने घर पे बुला के अगर परी वाकई ही काम कर सकती है तो या अल्लाह मेरे लिए इस परी को मेरे घर में हाजिर कर दे। इस वीडियो को पूरा देखिएगा, और जब आप पूरा देखें तो फिर आप जिस कंट्री से इसको बैठ के देख रहे हैं फिर लिखिए कि मैं इस कंट्री में आपकी वीडियो मैंने देखी है और इस वीडियो ने मेरे लिए मुझे इस वीडियो से ये फ़ायदा हुआ है। तो अगर आप अपने घर में बैठे हैं और आप परी को हाज़िर करना चाहते हैं, आप परी को बुलाना चाहते हैं, परी जहाँ पे भी है वो परी मेरे पास आ जाए, तो इस अमल को जब आप शुरू करेंगे, इस अमल को आपने सिर्फ़ और सिर्फ 11 दिन करना है। इस अमल को आपने सिर्फ 11 दिन करना है, और इस रमज़ानुल मुबारक में इंशाअल्लाह ताला अल्लाह के फजलो करम से अल्लाह पाक आपको ऐसी परी सामने कर देंगे कि उसके बाद आपको ना परी को काबू करने की ख्वाहिश रहेगी और ना ही परी को देखने की आपकी हसरत रहेगी, और ना ही आप कभी परी की ख्वाहिश करेंगे। आपने करना क्या है? आपने करना क्या है? जब आप किसी भी नमाज को पढ़ के आप घर आते हैं, किसी भी नमाज को आप पढ़ के घर पे आते हैं, या आप नमाज पढ़ने के लिए मस्जिद में चले गए हैं और मस्जिद में आप बैठ गए हैं, नमाजी चले गए हैं, आप बैठे हुए हैं, तो आपने अपनी जेब से एक तस्बीह निकालनी है जो रूटीन में आपकी जेब में रहती है। अगर नहीं रहती तो घर से जेब में डाल लें। आप बावजू तो उस वक़्त होंगे, मुंह भी आपका किबले की तरफ होगा, तो आपने एक अमल पढ़ना है, और वो अमल एक दरूद आपने पढ़ना है। इस दरूद की सबसे बड़ी जो फजीलत है वो दो हैं, लेकिन इसकी पहली फजीलत कौन सी है? जब आप इस अमल को करेंगे, एक तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आपको ज़ियारत होगी, दूसरे नंबर पे आप जन्नत में अपना ठिकाना देखेंगे। ये दो चीज़ें आपके साथ पक्की होंगी। तो आपने जब इस अमल के लिए बैठना है तो आपने दुआ करना है कि या अल्लाह, सोशल मीडिया पे मैं परियों के पीछे भाग भाग के थक गया हूँ, पैसे दे दे के लुट चुका हूँ। मेरे मसाइल क्या हैं कि मेरे ऊपर कर्जा है। अगर बात को गौर से सुनिएगा कि या अल्लाह, अगर ये परी वाकई है तो सही, अगर ये परी वाकई है और ये मसाइल को हल करती है, अगर तूने इसको ताकत दी हुई है तो इस परी को मस्जिद में मेरे पास भेज दे, और मुझे इसके ऊपर पक्का कर दे कि ये परी जो है वाकई ठीक है और ये काम करती है, तो फिर या अल्लाह इस परी को मेरे पास भेज दे, और इस परी को मेरे कामों के ऊपर इस अमल की बरकत से लगा दे। और अगर या अल्लाह ये परी कुछ भी नहीं कर सकती, परी एक परी है, परिंदों की तरह जो उड़ती है हवा में और अपने बच्चों के अंदर बैठती है, अपने भाई बहनों के अंदर बैठती है, अगर ये परी यहाँ तक ही है तो फिर या अल्लाह इस परी को इस अमल की बरकत से मेरे दिल से निकाल दे। अगर आप 11 दिन इस अमल को कर लेंगे तो इंशाअल्लाह या तो परी कामों के साथ ही आपके पास आ जाएगी और आपके काम मसाइल हल करने के लिए तैयार हो जाएगी, नहीं तो इस 11 दिन के अमल से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके जो मसाइल हैं उनको हल कर देगी। पढ़ना क्या है? आपने सिर्फ ये दरूद पढ़ना है, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये दरूद आपने पढ़ना, लेकिन इस दरूद को पढ़ने के लिए आपने ये नीयत रखनी है कि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बेशुमार हमारे ऊपर एहसानात हैं,
اور یا اللہ اس درود سے میرے دل کو منور کر دے، اور یا اللہ اس درود سے میرے سارے کاموں کو درست کر دے، اور یا اللہ اس درود سے میرے تمام جو کام ہیں ان کو یا اللہ درست فرما دے، کیونکہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی دعاؤں کے اندر یہ دعا کے الفاظ ہے کہ یا اللہ میرے سارے کاموں کو درست کر دے۔ یا اللہ اگر یہ سارے کام پری کے آنے سے درست ہونے تو اس کے ساتھ درست کر دے، اگر یہ یا اللہ یہ پری فتنہ ہے اور یہ گمراہی ہے اور یہ فتنہ پھیلانے والے کچھ مخصوص لوگ ہیں جو فتنہ پھیلا رہے ہیں، تو یا اللہ اس فتنے سے مجھے بھی نکال دے اور لوگوں کو، میرے بھائی بہنوں کو، ان کو بھی نکال دے تاکہ اس فتنے سے وہ نکل جائے۔ اس طرح کر کے آپ جب دعا مانگیں گے تو آپ نے جب درود پڑھنا ہے صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اگر خانہ کعبے میں بیٹھے ہیں، آپ اگر مسجد النبوی کے اندر بیٹھے ہیں، آپ کسی مسجد کے اندر بیٹھے ہیں، آپ کسی اپنے پیر صاحب کی خانقاہ کے اندر بیٹھے ہیں، آپ اپنے گھر میں بیٹھے ہیں، آپ کسی پاک جگہ پہ بیٹھے ہیں، جدھر بھی آپ بیٹھے ہیں، تو اس کو 1100 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے، 11 دن پڑھنا ہے، اور اس نیت سے پڑھنا ہے کہ یا اللہ اس درود شریف کی تجلیات، برکات میرے دل میں ڈال دے اور میرے دل کو منور کر دے، اس طرح جیسے آپ نے اپنے نبیوں کو دل کو منور کیا، صحابہ رضوان اللہ اجمعین کے دل کو منور کیا، اولیاء اللہ کے دل کو منور کیا، محدثین کو منور کیا، اور میرے دل کے اندر اس 11 دن کے اندر حقیقت ڈال دے اور مجھے اس فتنے سے نکال دے۔ جب آپ اس درود شریف کو پڑھیں گے اور اپنے مسائل کو بھی ذہن میں رکھنا ہے، اپنے سارے مسائل کو ذہن میں رکھ کے آپ نے 1100 مرتبہ یہ درود شریف پڑھنا ہے۔ آپ کو ہو سکتا ہے 10 منٹ لگ جائیں یا آپ کو 15 منٹ لگ جائیں، اس سے زیادہ میرا خیال ہے آپ کو ٹائم نہیں لگے گا۔ اگر آپ ذرا آرام سے پڑھیں گے تو آپ کو 20 منٹ لگ جائیں گے، اس سے زیادہ نہیں لگتے۔ تو جب آپ 11 دن اس کو عمل کو پڑھیں گے تو انشاءاللہ اس عمل کی برکات بھی آپ دیکھیں گے، اس کی تاثیر بھی آپ دیکھیں گے، اس عمل کے فائدے بھی آپ کے سامنے آئیں گے، اس عمل کے ساتھ آپ کا دل بھی مطمئن ہو جائے گا، اس عمل کے ساتھ آپ کے تمام کام بھی بہتر ہو جائیں گے، اور اس عمل کی برکت سے اللہ آپ کو یہ 2 فضیلتیں بھی عطا فرما دے گا۔ اور اگر آپ اس عمل کو ساری زندگی کرتے رہیں گے پھر تو سونے پہ سہاگا ہو جائے گا، کیونکہ سونے پہ سہاگے کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ سونے کے اوپر ایک ٹانکا لگتا ہے، وہ سہاگا اگر ہو تو پھر ٹانکا صحیح لگتا ہے، نہیں تو ٹانکا نہیں لگتا۔ تو انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے آپ کو دنیا بھی بنے گی، آخرت بھی بنے گی، اور آپ گمراہی سے بھی نکلیں گے، گناہ سے بھی بچیں گے، اور آپ اس عمل کو کریں گے تو انشاءاللہ آپ کی دنیا آخرت بھی بنے گی۔ آپ اس عمل کو کریں، اور جس کنٹری سے آپ بیٹھ کے اس چینل کو دیکھ رہے ہیں اپنے کومنٹس کے اندر لکھیں، اور یہ بھی لکھیں کہ ہمارے ساتھ کس کس عامل نے کیا کیا فراڈ کیا، کس طرح لوگوں کو بتائیں، کیونکہ آپ بتائیں گے تو لوگوں کو پتہ چلے گا۔ تو جب آپ درود شریف پڑھیں، آپ کے مسائل حل ہوں، تو آپ اپنی دعاؤں میں ہمیں بھی یاد رکھیں، ہم بھی اپنی دعاؤں میں آپ کو یاد رکھتے ہیں۔ اور آخری بات آپ کو بتاتا چلوں، پوری دنیا میں جتنے بھی لوگ ہیں، چاہے وہ مسلمان ہیں یا کسی اور مذہب کے ساتھ، ہم سب کے لیے دعا بھی کرتے ہیں، سب کو اپنے دعاؤں کے اندر یاد بھی رکھتے ہیں۔ کوئی بھائی یہ نہ سمجھے کہ ہم کسی کو بھول جاتے ہیں، ہاں میسیج میں رپلائی کرنے میں تھوڑا سا آگے پیچھے ہو جاتے ہیں، لیکن آپ ہماری دعاؤں میں مستقل رہتے ہیں، اور جب مستقل رہتے ہیں تو انشاءاللہ آپ کو اللہ رب العزت ہر آفت سے محفوظ رکھے۔ اور اس چینل کو دیکھتے رہیے، اپنے آس پاس کے لوگوں میں شیئر کرتے رہیے، اور اگر آپ جادو جنات کے مریض ہیں اور اس سے متاثر ہیں
تو ہمارے ساتھ رابطہ کریں۔ اگر آپ کو ان میں سے کوئی مسئلہ نہیں، تو اگر آپ کے جاننے والے کوئی اور ہے، کسی بھی کنٹری میں رہتے ہیں، کسی بھی مذہب کے ہیں، تو کوئی مسئلہ نہیں، ہم ہیں تو سب انسان۔ تو ہم آپ کا علاج بھی کریں گے، آپ کی رہنمائی بھی کریں گے، آپ کو مزید بھی بتائیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔